محبوب حیات صاحب جو تلاوت قرآن مجید فرما رہے تھے، میں کرم کا ہوں بھیکاری تو ہے کاس میں عطا، میں کرم کا ہوں بھیکاری تو ہے کاس میں عطا، تجھے خالق کرم نے ہما تن کرم بنایا، تجھ سا حسین کوئی کسی آنکھ نے نہ دیکھا، تجھ سا حسین کوئی کسی آنکھ نے نہ دیکھا، تجھ سا جمیل و خوش تر کسی ماں کدے نہ جایا۔ اب اس ذات بابرکات کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں محترم محمد طاہر الیاس صاحب۔ محمد طاہر الیاس دروشی بڑی ہے۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد۔ دنیا میں اور کون ہے شبیر کے سوا، دنیا میں اور کون ہے شبیر کے سوا، ایسا سوار جس کی سواری رسول ہے۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد۔ آل نبی کا پیار ہے ایمان کی زندگی، آل نبی کا پیار ہے ایمان کی زندگی، ان سے نہیں ہے پیار تو سب کچھ فضول ہے۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى صحبه وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد۔ سانو یار دیا گلیاں، اسا ساری خدائی کی کرنی، یا رسول اللہ
جائے عقیدت پیش فرما